کہتی ہے لا الہ الا اللہ، پرندے کیوں نہیں آتے، کنگر کیوں نہیں گراتے، صدر عالی وقار، جب قاتل بھی مسلمان مقتول بھی مسلمان، قاتل کا بھی وہی نعرہ جو مقتول کا نعرہ، قاتل کا بھی وہی کعبہ جو مقتول کا کعبہ، قاتل کا بھی وہی رب جو مقتول کا رب، قاتل کہلائیں غازی مقتول شہید، تو پھر پرندے کس کی مدد کو آئیں گے، قاتل کی یا مقتول کی، کنگر کس پہ گنائیں، قاتل پہ یا مقتول پہ، تخریب کار پہ یا تخریب گزیدہ پہ، صدر ذی وقار، جی ہاں پرندے اسی لیے نہیں آتے اور کنگر نہیں گراتے، اور مفلس شہر کو دھنوان سے ڈر لگتا ہے پر نہ دھنوان کو رحمان سے ڈر لگتا ہے، اب کہاں اسار و اخوت و مدینے والی، اب تو مسلم کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے، صدر عالی مقام زیر بحث موضوع میں لفظ ہم سے مراد میں آپ اور جہاں موجود ہر شخص اور نشے من سے مراد اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس عرض پاک کو معرض وجود میں لانے والا قائد جب اپنی زندگی کی آخری سانسیں گن رہا تھا تو گاڑی دیر سے پہنچانے والے کون، گرے بان میں جھانکے، تخریب کار ہم خود ہیں، سکوت ڈھاکہ وطن دو لخت ایک آشیانہ، دو حصوں میں بانٹنے والے کون، گرے بان میں جھانکے، تخریب کار ہم خود ہیں، ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، ہمیں خبر ہے لٹیروں کے سب ٹھکانوں کی، شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے، ذرا دیر تو تصور کیجئے کہ قاتل کوئی اور ہے، تو پھر میرا جلتا نشیمن یہ سوال کرتا ہے کہ اب خزانے کون خالی کر گیا، املاک کس نے نیلام کیے، عہدے کس نے بیچے، درآمد و برآمدات کی آڑ میں ملک کون لوٹتا رہا، پرچم کا تقدس کس نے پامال کیا، کراچی کی سڑکوں کو لہو سے داغدار کس نے کیا، آئین اور قانون کی دھجیاں کس نے اڑائیں، عالی وقار میرا جلتا نشیمن یہ سوال کرتا ہے کہ قصوروار میں بھی نہیں آپ بھی نہیں، تخریب کار میں بھی نہیں آپ بھی نہیں، تو جناب والا میرا جلتا نشیمن یہ سوال کرتا ہے کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے، اے کاش آپ ان سے جا کر پوچھیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اپنے جوان بیٹے کو لال مسجد میں تیزاب سے جلتا دیکھا، اے کاش آپ ایک دعوت نامہ ان بچوں کو بھیجتے جو ملبے تلے اپنی کتابیں کرسیاں اور بستے ڈھونڈتے ہیں، وہ یہاں آتے اور نالا شیون بلند کرتے، گرے اور زاری کرتے اور بتاتے کہ تخریب کا کون ہے، آہو بکا کرتے اور پکار پکار کر کہتے، کہاں ہے ارض و سما کا مالک کہ چاہتوں کی رگیں کرے دے، حوس کی سرخی رخ بشر کا حسین غازہ بنی ہوئی ہے، ارے کوئی مسیحا ادھر بھی دیکھے، کوئی تچارہ گری کو اترے، افق کا چہرہ لہو میں تر ہے، زمین جنازہ بنی ہوئی ہے، صدر ذی وقار کوئی اور تر